السلام علیکم دوستو کیا حال ہے میرے سارے بھائی ٹھیک ہے میں نعمت دفتر یوٹیوب چینل پردیش بلو دوستو تھوڑی کمال وقت کمال مہربانی تھوڑی بڑی ہی مہربانی ساتھ دیتے میرا اج الحمدللہ کوئی خبر ہے میں ضرور تھوڑا شیئر کرنا باقی جڑے جڑے گرا میں ساتھ دیتے میں تہ دل ہوں شکر گزار اج الحمدللہ اللہ شکر ہے کہ تقریبا کچھ نہیں تھی گنا ہفتہ دا نہیں گلو سارا واج ٹائم کمپلیٹ ہو چکے شکر ہے اللہ سما باقی اللہ کرم ہے یہ سارا تواڈا مہربانی اور دوست نا جڑے سارے نال وقت ہوندا رہن سارا ویڈیو دے ویڈیو پوری واج کرن جی جی الحمدللہ بالکل بالکل اللہ خوش رکھے تواڈے دوست نے وجہ کلوا جڑا کچھ بھی ہے سچ میں دیر تک ہائے اسا تواڈے دوست نے وجہ کلوا باقی سبسکرائبر بھی سارے پورا سی گھر سبسکرائبر میں جی میں سارا ساتھ دے سنے سارا ساتھ دسو سارے نال رسو سارے ویڈیو دیکھو اور لائک اور شیئر کمنٹ بھی کرتے رہے سو ماشاء اللہ سارا چینل ہزار سبسکرائبر بھی پورا تھی گئے تو واج ٹائم بھی الحمد للہ کلیئر تھی گئے تو ہوں اصا کئی ویلے ان شاء اللہ کئی ویلے مونیٹائزیشن کی پلے کرنے تو دعا کرے سو سارا چینل مونیٹائز تھی وے اصا ہی محنت کی پہ رات عرصہ تھی گئے بھی محبت سارے چینل کو دے دے اور وزٹ کرنے میں ساری ہر ویڈیو کو اور بڑے ہی دل نہ دے دے اللہ تو خوش رکھے اگر ساری ویڈیو کوئی اچھی لگے تو کامنٹ ضرور کیتا کرو لائک کامنٹ تاکہ کامنٹ میں اپنا رائے کا اظہار بھی دیتا کرو اگر ساری ویڈیو کہیں مطلب ایڈیٹنگ صحیح نہ ہوئے کوئی گھاٹا وادہ کوئی مسئلہ ہو ضرور سارا آپ رائے کا اظہار کرے اللہ تو خوش رکھے وزدے رہو باد رہو میں دوست کو دسا چاہ کمال محبت محبت منڈن اور سبسکرائبر بھی پورا تھی گیا الحمد للہ ہزار سبسکرائبر پورا تھی گیا ان بعد بلا ایک واچ ٹائم بھی سارا پورا تھی گیا تو ایویں سر محبت منڈے رسو سارے نال رسو سارے ویڈیو دے رہے رسو تاکہ اسان ہی دلوں والا ویڈیو بنا سکوں دلوں چاسو اگر ساری ویڈیو دلوں دے سو اسان ہی دلوں سارا دل بھی رکھ کے ویڈیو بنا کر سین بنا کر شیئر کرو تو ان شاء اللہ ضرور ہم مل جائے نا ویڈیو نال تب تک کے لیے اللہ حافظ